अस्सलाम वालेकुम सामने करम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। अगर आपका ताल्लुक लिखने लिखाने से है, आप शायर हैं, अदीब हैं, सहाफ़ी हैं, कलमकार हैं और आपने कोई अपनी किताबें भी शाया की हैं, लिखी हैं, छपवाई हैं और अब तक आप किसी हुकूमती एजाज़ात, हुकूमती मराआत या कोई नगद कैश अवार्ड आपको नहीं मिला, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। और ख़ास तौर पर वो लोग जो पाकिस्तान में रहते हुए जिनका लिखने लिखाने से ताल्लुक़ है, चाहे वो सीनियर लिखारी हैं या जूनियर हैं, चाहे वो शायर है या शायरात हैं, आप तमाम लोगों के हकूक़ के लिए मैंने ये ख़ास तौर पर वीडियो बनाई है, जिस पर यकीनन जो मेरे बड़े इदारों में अदबी अहबाब हैं वो मुझसे नाराज़ तो होंगे, लेकिन हक सच की बात कहना चाहिए। और हमारे लिखने वालों के जो हकूक़ अब तक उन्हें नहीं मिले या पामाल हो रहे हैं, इस पर हम सबको मिलकर बैक वक्त आवाज़ उठानी चाहिए। इस हवाले से मैंने कुछ नकात नोट किए हैं और मैं चाहूँगा कि जो हमारे अरबाब हैं, जो अदब के बड़े इदारों में सरबराही इंजॉय कर रहे हैं, जैसे मिसाल के तौर पर पलाक की मोहतरमा सुगरा सदफ साहबा, अब्बास ताबी साहब और अकेडमी अदबियात पाकिस्तान की मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर नजीबा आरिफ, इसी तरह के जो दीगर इदारे हैं, उनके सरबराहान से मैं ये नुकात उनके सामने रखूँगा और मैं चाहूँगा कि इस हवाले से वो तमाम लोग मिलकर हमारे लिखने लिखाने वाले जो अहबाब हैं, जो लिखारी हैं, मुसन्निफ़ हैं, ऑथर हैं, उनके जो मुआशी मसाइल हैं उनको हल किया जाए और दीगर मसाइल जो आड़े आते हैं उन मसाइल के हल के लिए खुदारा कोई कोशिश की जाए, कोई कदम उठाया जाए, कोई लाहे अमल इख्तियार किया जाए। सभी जानते हैं कि पाकिस्तान में लिखने वाले जितने भी लिखारी हैं, सिवाय चंद एक के जो बड़े ब्यूरोक्रेट हैं या जिनका ताल्लुक़ खुशहाल और सरवतमंद फैमिली से है, उनको छोड़कर जो बाकी लोग हैं वो इंतहाई उनका हाथ तंग है, आजकल मुआशी मसाइल का शिकार हैं। और ख़ास तौर पर जो आए रोज़ बढ़ती हुई महंगाई है, गैस बिजली के बिल और स्कूलों की फ़ीसें और उनकी अपनी जो सेहत के मामलात हैं उस पर बेतहाशा आप जानते हैं कि कितना ख़र्च आता है, लेकिन हमारे लिखने वालों के पास वो वसाइल नहीं हैं, वो रुपया पैसा नहीं है जिससे वो इन तमाम मसाइल पर काबू पा कर और अपना ध्यान, अपना फोकस अपने तख्लीकी कामों पे लगा सके। यहाँ मैं पहला सवाल आपके सामने रख रहा हूँ कि पाकिस्तान के जो दूर अफ्तादा रहने वाले कलमकार हैं, शायर हैं, अदीब हैं, उन्हें हुकूमती सरपरस्ती क्यों हासिल नहीं? आया उनका ये जुर्म है कि वो बलूचिस्तान के दूर अफ्तादा इलाकों में रहते हैं, सिंध के दूर अफ्तादा या पंजाब सरहद के देहातों में और दूर अफ्तादा इलाकों में रहते हैं, यही उनका जुर्म है? या वो अदबी मराकज़ से उनका कोई लेना देना नहीं है और ना उनकी उन लोगों से शनासाई है और ना ही अदबी इदारों से उन लोगों की कोई शनासाई है और ना ही उन्हें कोई रहनुमाई देने वाला है? तो इस हवाले से हमारे अदबी इदारों को चाहिए कि जहाँ वो अपने जो करीबी लिखने वाले हैं उनको मरात और हुकूमती एजाज़ात से नवाजते हैं, वहाँ वो ख़ास तौर पर दूर अफ्तादा रहने वाले जितने भी शायर अदीब हैं, मुसन्निफ़ हैं, सहाफ़ी हैं, लिखने वाले अहले कलम हैं, उनको ढूंढ ढूंढ कर उनकी सरपरस्ती करना आप लोगों का फ़र्ज़ है। दूसरा सवाल ये है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में किताब छपवाना एक महंगा अमल है जो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। अब जिनके पास पैसे हैं, वसाइल हैं, वो बासानी अपनी किताब छपवा के ना सिर्फ अदबी दुनिया में अपने आप को रोशनास करा लेते हैं, बल्कि अदब की जो एक मेराज है या पॉपुलैरिटी है उस तक भी बहुत बासानी पहुंच जाते हैं। लेकिन एक गरीब जिसकी तख्लीक वाकई जैनमन है
اور اس کی تخلیق اس معیار کی ہے کہ اسے نہ صرف صوبائی، قومی بلکہ عالمی سطح پر بھی اس کو آپ رکھ سکتے ہیں، لیکن وہ بیچارہ کتاب چھپوانے سے معذور ہے۔ اس حوالے سے حکومت کوئی اقدام کرے، آیا یا تو 50% خرچ آپ شاعر ادیب لکھنے والے پر ڈال دیں اور 50% خود ادبی ادارے اپنے ساتھ لے لیں، تب بھی ایک بہتر ایک عمل ہوگا اور بے شمار لکھنے والوں کی کتابیں ہمارے سامنے آئیں گی۔ جب ادبی کتاب کسی بھی اصناف نثر میں ہو، اصناف شعری میں ہو، شعر میں ہو، جب وہ چھپنے کے لیے پریس میں جائے تو اس کے لیے خاص طور پر رعایتی نرخوں پر ان کو ایک خاص کوٹا متعارف کرایا جائے، وہ انہیں دیا جائے تاکہ ہر اہل قلم اپنی کتاب چھپوا سکے۔ کیونکہ اب یاد رکھیے کہ جو لکھنے والے ہیں وہ انتہائی حساس ہوتے ہیں، ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ اس معاشرے میں، اس سماج میں جو خون جگر جلا کر کوئی تخلیق کر رہے ہیں، اپنے آپ کو چکی کی مشقت میں ڈالے ہوئے ہیں، ان کی اولین اور چھوٹی سی خواہش یہی ہوتی ہے کہ ان کی کتاب کسی طریقے سے شائع ہو جائے اور وہ کتاب دوستوں میں بھی تقسیم کر دی جائے اور اس کتاب سے اسے 4 پیسے بھی بچ جائیں، لیکن ایسا ہوتا بالکل نہیں ہے۔ کتابیں انہی کی بکتی ہیں جن کا ایک بڑا نام ہوتا ہے۔ اب جو چھوٹے نام والے اہل قلم ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ وہ کہاں جائیں گے اگر ہمارے ادبی جو ادارے ہیں ان کی سرپرستی نہیں کریں گے ان کم نام والے اہل قلم کی، تو پھر کون کرے گا؟ اس حوالے سے بھی آپ کو کوئی قدم اٹھانا چاہیے۔ اچھا، ایک سوال اور بھی ہے کہ جو ہمارے سرکاری ادبی ادارے ہیں وہ سالانہ لٹریری فیسٹیول کراتے ہیں، اس کے علاوہ پرائیویٹ تنظیمیں بھی بڑے بڑے لٹریری فیسٹیول کراتے ہیں، جیسے کراچی فیسٹیول، لاہور یا ملتان یا پنڈی اسلام آباد فیسٹیول۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان تمام فیسٹیولز میں جو مہمان ہوتے ہیں، جو لوگ شریک ہوتے ہیں، جنہیں اعزازات سے نوازا جاتا ہے، جنہیں اسٹیج پہ بٹھایا جاتا ہے یا انہیں تقریر کرنے کی دعوت دی جاتی ہے یا انہیں سامعین سے ہم کلام ہونے کا موقع دیا جاتا ہے، وہ لوگ ہیں جو پچھلے 10، 15، 20 سالوں سے مسلسل اسٹیج پر آ رہے ہیں، وہی چہرے، وہی لوگ۔ تو اس قسم کے فیسٹیول جو منتظمین ہیں ان کو چاہیے کہ خدارا اگر آپ ادب کی ترویج و ترقی کے لیے آپ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں تو آپ انصاف سے کام لیں۔ جہاں آپ سینئر لوگوں کو مرتبہ اکرام اور نصرت دیتے ہیں، وہاں آپ چھوٹے جو لکھنے والے اہل قلم ہیں یا دور دراز علاقوں کے رہنے والے اہل قلم ہیں، آپ انہیں بھی توقیر دیں، انہیں بھی بلائیں تاکہ وہ بھی آڈینس سے ہم کلام ہو سکیں، تاکہ ان کی بھی احساس محرومی ختم ہو۔ اچھا، یہاں اب ادبی اداروں نے وہاں انہوں نے ایک نیا ٹرینڈ متعارف کرا دیا ہے کہ اپنے جو ادبی فیسٹیول ہوتے ہیں ان میں انہوں نے توجہ حاصل کرنے کے لیے کہیں انہوں نے ایٹم سانگ ڈالنے شروع کر دیے ہیں، کہیں انہوں نے ملک کے جو ٹاپ ایکٹر ہیں، اداکار ہیں، انہیں اسٹیج پر بلانے کا اہتمام شروع کر دیا ہے۔ تو یہ چلن، یہ طریقہ کار مجھے آپ بتائیں کہ کیا مناسب ہے؟ بے شک آپ شوبز کے لوگوں کو ایک الگ تنظیم بنا کر انہیں الگ ان کی عزت اکرام کریں، لیکن جہاں ادب کی بات ہو رہی ہے، جہاں ادبی لوگوں کا اکٹھ ہے، تو وہاں خالصتاً ادبی ہی لوگ بلائے جائیں اور ان کی ہی توقیر و تعظیم کی جائے۔ تو یہ بالکل غلط چلن ہے۔ آپ نے جو یہ چلن اپنایا ہے، خدا را اس کو ختم کر دیں۔ یہ کوئی ادب کی خدمت نہیں ہے۔ آپ جینون لوگوں کو بلائیں جن کا حقیقی معنوں میں لکھنے پڑھنے سے تعلق ہے، جو کتابیں لکھتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں یا کتابیں بیچتے ہیں، جن کا ادب سے گہرا تعلق ہے۔ ملک بھر میں آپ جانتے ہیں سینکڑوں، ہزاروں نہیں لاکھوں لکھنے والے موجود ہیں، لیکن وہ لوگ نظر انداز ہیں اس وجہ سے کہ آپ نے ادب میں اور فیسٹیول میں جو لابی سسٹم بنایا ہوا ہے اس میں یا اس لابی کے کرائٹیریا پر وہ لوگ پورے نہیں اترتے۔ تو یہ چیز آپ ختم کریں۔ اچھا، یہاں ایک اور سوال ہوتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جو مشاعرہ دبئی، شارجہ یا امریکہ، کینیڈا، لندن وغیرہ میں منعقد کیا جاتا ہے عالمی مشاعرہ، اس میں پاکستان کے چند گنے چنے مخصوص لوگ ہی
کیوں جاتے ہیں یا کیوں انہیں مدعو کیا جاتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے، باقی لوگوں کو وہاں کیوں نہیں مدعو کیا جاتا؟ اس حوالے سے بھی جو عالمی ادبی منتظمین ہیں انہیں سوچنا چاہیے۔ بے شک آپ ان سینئر لکھنے والوں کو بھی بلائیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، معتبر ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں وہ بھی اچھا کلام کہہ رہے ہیں، ان کی بھی شعری کتابیں بہت داد و تحسین پا رہی ہیں، ان کا بھی لہجہ اور ان کا جو تخیل ہے وہ بہت بلند پایا ہے۔ آپ انہیں بھی موقع دیں، وہ آپ انہیں کیوں احساس کمتری میں مبتلا کرتے ہیں؟ یہ میری ذاتی رائے ہے کہ آپ جہاں پاکستان کے چند بڑے نام ہیں ان کو بلاتے ہیں، وہاں ساتھ ساتھ دیگر شہروں کے شاعروں، ادیبوں، لکھنے والوں کو بھی آپ ساتھ مدعو کیجیے، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ اور اس کی ایک وجہ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ وہ منتظمین جب پاکستان میں آتے ہیں یا دورہ کرتے ہیں، وزٹ کرتے ہیں، تو انہیں جو وسائل والے صاحب ثروت مند لوگ اور پیسے والے بڑے لوگ، بیوروکریٹ جن کا تعلق لکھنے لکھانے سے ہے، وہی ان کے ہوسٹ ہوتے ہیں، میزبان ہوتے ہیں۔ تو صاف ظاہر ہے کہ جب ایک مہمان کسی کے ہاں جائے گا اور وہاں اسے عزت ملے گی، اسے اس کے اعزاز میں پروگرام ہوں گے، اس کے اعزاز میں نشستیں ہوں گی، ایوارڈ دیے جائیں گے، تو لا محالہ وہ واپس جا کے اپنے انہی میزبانوں کو دوبارہ بلائے گا۔ تو یہ چلن، یہ طریقہ کار ختم ہونا چاہیے۔ ایک اور سوال پھر وہی کہ قومی سول ایوارڈ میں پسماندہ علاقوں کے لکھنے والوں کو کیوں نظر انداز کیا جاتا ہے؟ تو بات وہی آ گئی کہ ایک تو ہمارے لکھنے والوں کو جو خاص طور پر دیہات سے جن کا تعلق ہے یا پسماندہ علاقوں سے تعلق ہے، انہیں طریقہ کار کا ہی نہیں پتہ کہ قومی سول ایوارڈ وہ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں۔ کوئی ان کی رہنمائی کرنے والا نہیں۔ وہ لے دے کے اپنی 2-4 کتابیں ادبیات پاکستان یا باقی اداروں کو بھیج دیتے ہیں، لیکن وہ لوگ صاف ظاہر ہے ان کتابوں کو پا کر انہیں اب سول ایوارڈ تو دینے سے رہے، تو انہیں بتایا جائے کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ ویسے یہاں میں آپ کو ایک مختصر بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ کسی بھی ضلع میں رہتے ہیں اور آپ نے کوئی کتابیں آپ نے شائع ہو چکی ہیں، تو آپ اپنی ایک پروفائل درخواست بنائیں اور وہ ڈپٹی کمشنر آفس میں جمع کریں، بلکہ ڈی سی صاحب سے ملیں، انہیں بتائیں کہ میری یہ درخواست ہے اور میں اس چیز کا حقدار ہوں کہ مجھے حکومتی یا ریاستی اعزازات دیے جائیں۔ تو آگے ڈپٹی کمشنر آفس کا یہ کام ہے کہ وہ آپ کی درخواست کو صوبائی لیول پر بھیجیں گے، وہاں سے اپروول ہو کر آپ کے پھر وفاق میں جائے گی، اور وہاں اگر آپ کی قسمت نے آپ کا ساتھ دیا تو آپ کسی ایک ایوارڈ کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ لیکن عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ جن لوگوں نے سفارش کر کے اپنا کوئی لکھنے والا کا نام ان کے سامنے پیش کر دیا، تو وہی لوگ عموماً دیکھا گیا کنسیڈر ہوتے ہیں۔ لیکن یہ ایک زبان زد عام یہ باتیں ہیں کہ اس طرح ہوتا ہے، ہوتا بھی ہوگا، لیکن میں یہ بھی کہہ دوں کہ لئے کہ جناب ڈاکٹر اشو لال فقیر صاحب کو سول ایوارڈ، صدارتی ایوارڈ دیا گیا۔ یہ اور بات کہ انہوں نے کسی نظریے کی بنا پر اس ایوارڈ کو لینے سے انکار کر دیا، یہ تب کی بات ہے جب مستنصر حسین تاڑ صاحب نے بھی ایوارڈ لینے سے انکار کر دیا۔ ہمارے جنوبی پنجاب کے جناب اسلم انصاری صاحب ہیں ملتان کے، انہیں سول ایوارڈ مل چکا ہے۔ جناب حفیظ خان صاحب متعدد سول ایوارڈ وہ حاصل کر چکے ہیں، اور وہ رائٹر بھی بڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ان کا لکھنے کی جو طاقت ہے، ان کا تخیل ہے، ان کی پرواز ہے، وہ بہت بلند ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایوارڈ کے حقدار قرار دیے جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے چھوٹے علاقوں کے لوگ بھی اگر اس حوالے سے ٹھان لیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو منوانا ہے، تو جو باتیں میں نے بتائی ہیں وہ اس کو بھی پلے باندھ لیں، اور مزید بھی اس حوالے سے کچھ آپ تحقیق کریں، معلوم کریں، جن کو ایوارڈ مل چکا ہے ان سے ملیں، ان سے پوچھیں کیا طریقہ کار ہے، اور ادبیات پاکستان اور دیگر جو ادارے ہیں ان کی ویب سائٹوں پر جا کے دیکھیں کہ انہوں نے وہاں کیا کرائٹیریا آپ کے لیے رکھا ہوا ہے۔ سفارش پر ممکن ہے کچھ ایوارڈ دیے جاتے ہوں، لیکن بیشتر ایوارڈ واقعی جو حقداران ہوتے ہیں
उन्हें ही मिलते हैं। बाकी जो बातें हैं वो सुनी सुनाई बातें हैं जिस पर मैं समझता हूँ कि ज़्यादा संजीदा नहीं होना चाहिए। एक और सवाल है कि जो मकामी तंजीमें हैं पाकिस्तान भर में, हर शहर में, हर कस्बे में, जो गाहे बगाहे अपने इलाके में, अपने शहर में, कस्बे में अदबी प्रोग्राम अरेंज करते रहते हैं। शायरों अदीबों को मुख्तलिफ अपने ताईं जो उनकी बिसात है उसके मुताबिक वो उनकी अवार्ड भी देते हैं, उनका इकराम भी करते हैं, ताकि वो बेहतरीन अंदाज से, शानदार अंदाज से एक किसी शायर अदीब लिखने वाले के लिए उसकी शायान शान अवार्ड दे सके, उसके एजाज़ में प्रोग्राम कर सके। और साफ ज़ाहिर है प्रोग्राम में शरीक होने वाले लोगों को चाय पानी खाना भी दिया जाता है, रिहाइश भी दी जाती है, बाज़ औक़ात उन्हें सफ़र का ख़र्चा भी दिया जाता है। तो ये आसान काम नहीं है एक तंजीम के लिए कि वो कब तक अपनी जेब से ये सब कुछ करती रहे। हाँ, अगर सूबाई हुकूमत या वफाकी हुकूमत इस हवाले से उनके साथ कोई ताउन करे तो मैं समझता हूँ कि अदबी प्रोग्रामों की बहार आ जाएगी और ये तफरी उनके इल्म और शऊर के लिए यकीनन फ़ायदामंद होगी। मोहतरमा डॉक्टर प्रोफेसर नजीबा आरिफ, यकीनन आप एक दीदावर, बेदार मगज़ और अदब के हवाले से जो आपकी बेपनाह खिदमात हैं उससे कोई इनकार नहीं है। अल्लाह पाक ने आपको एक बेहतरीन मनसब पे बराजमान किया है। आप शायरों अदीबों के लिए यकीनन आप बहुत कुछ करती होंगी। अपनी ज़ात में अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह एक अंजुमन है। आपका फैज़ सिर्फ़ करब व जवार के लोगों तक ही नहीं पहुंचना चाहिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के कोने कोने का कोई एक राइटर, शायर, अदीब, उस तक आपका फैज़ पहुंचना चाहिए। हमारे दोस्त हैं जब्बार मिर्ज़ा साहब, उनकी कहीं मैंने तहरीर पढ़ी तो जिसमें उन्होंने लिखा कि अकादमी अदबियात पाकिस्तान के प्रोफेसर परेशान खटक साहब जिस दौर में थे तो उन्होंने पूरे पाकिस्तान के जितने शायर अदीब थे, लिखने वाले थे, अहले कलम लोग थे, उन्हें न सिर्फ अपने यहाँ इस्लामाबाद मदऊ करते, 2-4 रोज़ वो इस्लामाबाद में ठहरते, उनके एजाज़ में प्रोग्राम होते, अदबी नशिस्तें होती, उन्हें अवार्ड से नवाजा जाता, उन्हें कैश अवार्ड दी जाते, उसके बाद उन्हें पूरे इस्लामाबाद और गिरदनवा की सैर कराई जाती और उसके बाद किराया दे के बाकायदा उन्हें वापस रवाना किया जाता और साथ ही इदारे का बैग और इदारे की कुतब भी उन्हें मुहैया की जाती। आपने अभी हालिया मुकाबले का ऐलान किया 2023 और 24 के लिखने वालों को अदबी अवार्ड का, तो वहाँ जो शिक्के थी उनमें आपने लिखा कि हर जो शायर अदीब लिखने वाला अहले कलम है वो अपनी 4-4 अदद या 5-5 अदद तख्लीकात जो है यानी किताबें वो आपको रवाना करे। जाहिर है कि जो लोग रवाना करेंगे उसके बाद जो 15-20 कैटेगरियाँ हैं उन लोगों के नाम आपने अनाउंस करने हैं और उन्हें एजाज़ात से नवाज देना है। जो वो लोग हैं जिन्होंने अपनी किताबें भेजी हैं वो बेचारे, एक तो 4-5 किताबें आज के दौर में डाक या कोरियर से भेजना बहुत उन लोगों के लिए मसला है, पैसे अच्छे खासे लगते हैं। यहाँ लोग बेचारे हैंड टू माउथ है लिखने वाला, हाथ इंतहाई तंग है और कुछ जाके वो 1000, 1200, 800 रुपया डाक या कोरियर के मद में खर्च करके आपको किताबें भेजे। अच्छा, उसके बाद आपने उन लोगों की किताबें वापस भी नहीं करनी। या तो ये तरीक़ेकार है कि आप जिन लोगों ने आपको किताबें भेजी हैं आप उनकी किताबें परचेज कर लें, जो उनकी कीमत है उसकी पेमेंट उसको भेज दें, चाहे उसका नाम अवार्ड के लिए आया है या नहीं आया। और अब आखिरी बात मैं ये कहूँगा कि जब अकादमी अदबियात पाकिस्तान का आगाज़ हुआ और उससे पहले जब नेशनल सेंटर का भी आगाज़ हुआ, ये इदारे मुल्क के नामवर शायरों, अदीबों, अहले कलम को गैर मुल्की दौरों पर ले जाते थे। तो अब ये सिलसिला काफ़ी अरसे से ख़त्म हो चुका है। आप इस सिलसिले को भी बहाल करें। जो हमारे उम्दा लिखने वाले हैं, बड़े लिखने वाले हैं, उनमें आप चाहें तो जो पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों में रहने वाले उम्दा अच्छे कलमकार हैं जिनकी किताबें भी शाया हो चुकी हैं, उनका नाम है, उनकी वर्थ है, उनकी शनाख्त है। जो नौजवान जो शोरा हैं, शायरात हैं, नसर में लिखने वाले ख़वातीन और हज़रात हैं, आप उन लोगों का पैनल बनाकर उन्हें हफ्ते 10 दिनों के लिए किसी भी गैर मुल्क का आप दौरा कराएं ताकि वो वहाँ जाके उन लोगों के जो आर्ट है, कल्चर है और लिटरेचर है उसको समझें, एक दूसरे से इंटरेक्शन करें। ये चंद गुजारिशात मैंने आपसे और पाकिस्तान के जो दीगर अदबी इदारे हैं उनसे करनी थी, सो मैंने कर दी।
اور یہ چیز آج کے زمانے کی وقت کی ڈیمانڈ ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔